بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے، خوش باش ہوں گے۔ میں بھی ٹھیک ہوں، خوش ہوں آپ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ۔ جی تو آج ہم موجود ہیں شیخوپورہ میں اپنے ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور میری ویڈیوز کو لائک اور ان پہ کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ جی تو ناظرین، آج ہم موجود ہیں ہرن مینار ضلع شیخوپورہ میں۔ تو اگر ضلع شیخوپورہ کے پس منظر میں جایا جائے تو ضلع شیخوپورہ صوبہ پنجاب میں واقع ہے، اور یہ تاریخی شہر، اس کی بنیاد عظیم مغل شہنشاہ نور الدین محمد جہانگیر نے رکھی تھی، اور جہانگیر کی ماں اسے رکھتی تھی، اس لیے اس نام سے اس کا نام شیخوپورہ رکھا گیا۔ اس سے پہلے اس کا نام جہانگیر پورہ تھا۔ اور یہ جو مینار آپ کو نظر آ رہا ہے، اسی کو اصل میں ہرن مینار کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ہرن کی یاد میں جہانگیر نے مینار بنوایا تھا۔ یہ اسی ہرن کی قبر پر بنا ہوا ہے جو کہ شہنشاہ جہانگیر کا پسندیدہ ہرن تھا، اس کا نام ہنس راجا تھا۔ اور چونکہ شیخوپورہ کو شاہی شکارگاہ کی حیثیت حاصل تھی، اسی لیے اس جگہ پہ کافی وسیع و عریض جنگل تھا، اور شہنشاہ جہانگیر یہاں پہ شکار کھیلنے آیا کرتے تھے، اور یہی سے ان کو اس ہرن کو شاہی جانوروں میں رکھا تھا۔ مر گیا تو اس کی یاد میں یہ مینار اس کی قبر کے اوپر تعمیر کروایا گیا تھا، جو اس کا بہت پسندیدہ جانور تھا اور بہت اس کو ہر دل عزیز تھا۔ یہ ہرن سرائے ہوئے ہرنوں کی لڑائی اور سرائے ہرنوں کے شکار میں مدد دینے میں اپنی مثال آپ تھا، اسی لیے شہنشاہ جہانگیر نے اس کو شاہی جانوروں میں رکھا تھا، اور مرنے کے بعد اس کی یاد میں یہ مینار تعمیر کروایا تھا۔ Oh,
जी तो नाज़िन, इस बोर्ड पे मोटर बोर्ड वगैरह के बारे में तमाम किराया नामा और जो भी ज़रूरी हिदायत हैं वो लिखी गई हैं, इन पे भी आप अमल ज़रूर कीजिएगा और यहाँ पे आप आएँ, इंजॉय करें, अपनी फैमिली को लेके आएँ, अपने बच्चों को लेके आएँ और इस तारीखी मुकाम की ज़रूर सैर करवाएं। तो नाज़रीन, इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। मुझे अपने अगले ब्लॉग तक के लिए इजाज़त दीजिए, बहुत सारी दुआओं के साथ और नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़। मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा और कमेंट में बताइएगा आपको मेरी ये ब्लॉगिंग कैसी लगी।